وزیر اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق اوان کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے کٹھن حالات میں ملک کو سنبھالا اور دیوالیہ ہونے سے بچایا. عمران خان کی قیادت اور معاشی ٹیم کے انتھک محنت کے باعث پاکستان معاشی استحکام کی منزل کی جانب تیزی سے رواں دواں ہے. وزیر اعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے کٹھن حالات میں ملک کو سنبھالا اور دیوالیہ ہونے سے بچایا ہے. وزیر اعظم کی قیادت اور معاشی ٹیم کی انتھک محنت کے باعث پاکستان معاشی استحکام کی منزل کی جانب تیزی سے رواں دواں ہے. وزیر اطلاعات و نشریات فردوس عاشق اوان نے مزید کہا کہ روپے کی قدر اور غیر ملکی سرمایہ میں اضافہ ملک و قوم کے لیے نیک فال ہے. رواں سال کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں 73% واضح کمی آئی. کاروبار میں آسانیاں پیدا کرنے کے حوالے سے پاکستان کی 28 درجے بہتری اور موڈیز کا آؤٹ لک منفی سے مستحکم قرار دینا بین الاقوامی اداروں کا ملکی معیشت کے بہتر ہونے کا اعتراف ہے. فردوس عاشق اوان کی جانب سے مزید کہا گیا کہ پاکستان کی اسٹاک ایکسچینج نے جولائی سے 6 دسمبر تک 20% کا ریٹرن دیا جو گزشتہ 6 سال کے دوران سب سے زیادہ